الحمد لله رب العالمين. ایک آدمی کہتا ہے کہ اس نے 20 سال پہلے مسجد کے پیسوں میں 500 یا 700 روپے کی خیانت کی تھی، اب توبہ بھی کرے اور اسی مسجد پر لگا دے، اس کے بجائے اور زیادہ لگا دے، کہ اگر اس وقت 700 زیادہ اب کتنا ہو جائے گا، اسی انداز سے پیسے لگا دے. میرا نام محمد اکمل ہے، عمرے کے لیے پاکستان سے آیا ہوں. میری والدہ بہت عرصے سے بیمار ہے، بیماری کا کوئی پتہ نہیں چلتا، ہم سب گھر والے پریشان ہیں. اس کا سب سے بڑا علاج جو ہے وہ ہے سورۃ فاتحہ، کیونکہ فاتحہ کا نام اللہ نے شافیہ بھی رکھا ہے، تو لہٰذا ہر نماز کے بعد 7 دفعہ زمزم یا کوئی بھی پانی ہو فاتحہ پڑھ کے دم کریں اور ماں کو پلایا کریں، تو 3-4 روز سے ٹھیک ہو جائیں گی. میرا نام سید اشفاق ہے. حرم میں کھجوریں وغیرہ بانٹ رہے ہوتے ہیں، کیا ہم سید کے لیے بھی جائز ہیں؟ ہم تو صدقہ تو نہیں ہوتا ہے، وہ تو ویسے محبت میں بانٹتے ہیں لوگ. پوچھ لیا کرو، یہ صدقے کی ہیں تو آپ نہ کھائیں، زکوٰۃ کی ہیں نہ کھائیں، ویسے ہیں تو کھا لیں. میں ایک بجران خان فروٹ کنیکشن ہے، بیج خریدتا ہوں پھر وہ بیج اپنی زمینداروں کو دیتا ہوں، منافع رکھ تو ٹھیک ہے. کہتا جی کہ میں نے آپ کے کئی بیانات سنے ہیں جس میں آپ نے یہ کہا ہے کہ اگر تعویذ قرآن و حدیث سے ہو تو وہ جائز ہے. میرا بھائی، ایک تو یہ ہے کہ یعنی قرآن پڑھ کے دم کرنا، اس میں تو کسی کا اختلاف ہی نہیں ہے. صحابہ بھی فاتحہ پڑھ کے دم کرتے تھے، مفردین پڑھ کے دم کرتے تھے، حضور پاک خود اپنے بدن پہ دم کرتے تھے، اور حضور پاک نے کئی دعائیں بتائی ہیں کہ اگر تکلیف ہے اور درد ہے تو اس جگہ پہ ہاتھ رکھو اور پڑھو بسم اللہ اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما حاجد و احاذر، یہ 7 دفعہ پڑھو اور ہاتھ اٹھاؤ، درد ختم ہو جائے. اسی طرح حضور پاک نے فرمایا ہے کہ اعوذ باللہ بکلمات اللہ التامہ من شر شیطان وحامہ ومن کل عین لامہ، بچوں کو نظر بد سے بچانے کے لیے یہ پڑھ کے دم کیا کریں، اس میں تو کوئی شک ہی. باقی ہے تعویذ لکھنے کے بارے میں، تو بعض روایات میں صحابہ سے یہ ثابت ہے کہ وہ اپنے چھوٹے بچوں کو جو پڑھ نہیں سکتے تھے لکھ کے ان کے گلے میں ڈال دیتے تھے. اس لیے علماء نے فرمایا ہے کہ اگر قرآن کی آیت ہے یا حدیث مبارک کا کوئی عمل ہے تو اس کا پڑھنا بھی جائز، لکھنا بھی جائز، ساتھ رکھنا بھی جائز ہے، لیکن افضل یہی ہے کہ دم کیا کریں، تعویذ وغیرہ کے مسئلے میں نہ پڑھیں. کہتے جی میں جنید حمید نواب شاہ سے ہوں، میرا سوال یہ ہے کہ رزق مقرر ہے یا رزق دعا سے بڑھتا ہے؟ میرا بھائی، رزق دعا سے بڑھتا ہے، بلکہ ایک صحیح حدیث میں ہے کہ جو آدمی یہ چاہے کہ میرے رزق میں برکت ہو اور میری عمر میں برکت ہو، والدین کی خدمت کرے، ان کی خدمت کرنے سے اس کے رزق میں بھی برکت ہوگی، اس کی عمر میں بھی برکت ہوگی. تو اس لیے لوگوں کو شبہ ہوتا ہے کہ جی جب تقدیر فیصلہ کر چکی ہے تو تقدیر میں یہی لکھا ہوتا ہے کہ اگر یہ نیکی کرے گا ہم اتنا رزق بڑھا دیں گے، اگر نہیں کرے گا تو نہیں بڑھائیں گے. میرا نام دلبر خان ہے، میں پاکستان سے ہوں. میں اور میرے گھر والے آپ کا بیان شوق سے سنتے ہیں، ہمیں آپ سے محبت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کا اور ہمارا خاتمہ ایمان پہ فرمائیں، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائیں. میں نے پاکستان سے آیا ہوں، وہاں سے کچھ سامان لے آتا ہوں جو یہاں میں بیچتا ہوں، لیکن اس میں سگریٹ بھی ہے، سگریٹ نہ لیا کریں نہ بیچا کریں، حرام ہے، باقی سب چیزیں بیچیں. میں گروپ کا لیڈر ہوں، مجھ سے ایک عورت نے پوچھا کہ مجھے یعنی حیض کے دن آگے ہیں تو آپ مدینہ سے واپس جا رہے ہیں تو کیا مسجد عائشہ سے، یا پاک ہو جائے تو مسجد عائشہ سے، یہ نہیں ہے کہ ابھی وہاں سے تو نہیں پاتا یہاں سے پاک ہو گئی.